मसीह के अजीम जलाली और बबरकत नाम में आप सबको पास्टर समर का सलाम पहुंचे। हम आपको तुम्हार के तीसरे प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं और इस प्रोग्राम को सराहने के लिए मैं आपका बेहद ममनून हूं और इस प्रोग्राम के वसीले से आप जो बरकत पा रहे हैं उसका सारा जलाल और सारी इज्जत खुदावंद यीशु के नाम को मिले। आज हम खुदावंद यीशु मसीह के नसबनामे पर बातचीत करेंगे जो मत्ती की इंजील में दर्ज है। खुदावंद यीशु मसीह के दो नसबनामे हमें इंजील मुकद्दस में मिलते हैं। एक मत्ती की इंजील में नसबनामा है और दूसरा लूका की इंजील में नसबनामा दर्ज किया गया है। याद रखिए, जो मत्ती की इंजील में खुदावंद यीशु मसीह का नसबनामा है वो मुकद्दस यूसुफ की तरफ से है और जो लूका की इंजील का नसबनामा है वो मुकद्दसा मरियम की तरफ से है। मत्ती की इंजील में ये नसबनामा मौजूद है जो मत्ती की इंजील पहले बाब की पहली आयत से ये 17वीं आयत तक ये नसबनामा लिखा गया है। याद रखिए, खुदावंद यीशु मसीह के दो नसबनामे इंजील मुकद्दस में बयान किए गए हैं, मत्ती की इंजील में और लूका की इंजील में, और बाकी जो दो अनाजील हैं, मरकुस की इंजील और यूहन्ना की इंजील, उसमें खुदावंद यीशु मसीह के नसबनामे बयान नहीं किए गए। मत्ती की इंजील में खुदावंद यीशु मसीह को बब्बर शेर के तौर पर पेश किया गया है और शेर जो जंगल का बादशाह है, खुदावंद यीशु मसीह को बतौर बादशाह इस नसबनामे में पेश किया गया है और ये एक शाही नसबनामा है। और मरकस की इंजील में खुदावंद यीशु मसीह की जो सूरत है वो एक बैल की सूरत है और बैल जो है वो डोमेस्टिक एनिमल है। और क्योंकि यीशु मसीह को मरकस की इंजील में एक खादम के तौर पर पेश किया गया है, इसलिए खादम का कोई नसबनामा, कोई शजरा नसब नहीं होता। और लूका की इंजील में खुदावंद यीशु मसीह की जो सूरत है वो एक इंसान की सी है और खुदावंद यीशु मसीह को इंसान के तौर पर पेश किया गया है, इसलिए एक इंसान का नसबनामा होता है, शजरा नसब होता है। और यूहन्ना की इंजील में खुदावंद यीशु मसीह को उकाब के तौर पर पेश किया गया है और ये खुदावंद यीशु मसीह के इलाही होने को, उसके खुदा होने को साबित करता है। इसलिए खुदा का कोई नसबनामा नहीं है, खुदा का कोई शुरू नहीं है, खुदा का कोई आखिर नहीं है। हर यहूदी जो है वो नसबनामे में बहुत दिलचस्पी रखता था और पुराने अहदनामा में हमें जा बजा मशहूर हस्तियों के नसबनामे मिलते हैं। मिसाल के तौर पर पैदाइश 5वें बाब की पहली आयत में और पैदाइश 10वें बाब की पहली आयत और पैदाइश की किताब 11वें बाब की 10वीं आयत में। अगर किसी शख्स का हल्का सा भी मालूम हो कि वो खालिस यहूदी नहीं है तो वो अपने तमाम हकूक खो देता था। ये हम अज़रा की किताब अगर देखें, उसका दूसरा बाब और उसकी 62वीं आयत, तो यहां पर लिखा है, उन्होंने अपनी सनद उनके दरमियान जो नसब नामों के मुताबिक गिने गए थे ढूंढी पर ना पाई, इसलिए वो नापाक समझे गए और कहानत से खारिज हुए। नसबनामा यहूदियों की जिंदगी में बड़ी अहमियत का हामिल है, इसलिए हम यीशु मसीह के नसबनामे पर बातचीत करते हैं। और मत्ती की इंजील पहले बाब की 17वीं आयत अगर हम देखें तो यहां पे लिखा है, पास सब पुश्तें इब्राहिम से दाऊद तक 14 पुश्तें हुई और दाऊद से लेकर गिरफ्तार होकर बाबल जाने तक 14 पुश्तें और गिरफ्तार होकर बाबल जाने से लेकर मसीह तक 14 पुश्तें हुई। याद रखिए, ये जो नसबनामा है ये 3 पुश्तों पर मुश्तमिल है। इब्राहिम से दाऊद तक 14 पुश्तें हैं, दाऊद से लेकर गिरफ्तार होकर बाबल जाने तक 14 पुश्तें हैं और फिर गिरफ्तार होकर बाबल जाने से लेकर मसीह तक ये 14 पुश्तें हैं। पहला हिस्सा जो है
اس میں ابراہیم سے داؤد تک کا ذکر کیا گیا ہے. اور یاد رکھیے یہ جو پہلا حصہ ہے یہ بنی اسرائیل کی شاہی تاریخ کو پیش کرتا ہے، اس کے عروج کو پیش کرتا ہے. اور اس کے بعد جو دوسرا حصہ ہے یہ بابل میں اسیری کا بیان یا ذکر کرتا ہے، اور یہ بنی اسرائیل کے زوال کی طرف اشارہ ہے. اور پھر جو تیسرا حصہ ہے یہ خداوند یسوع مسیح کو ہم اس حصے میں دیکھتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے آنے سے بنی اسرائیل جو ہے وہ روحانی طور پر بحال ہو جاتی ہے. یہ جو تین حصے ہیں یہ دنیا کی تین روحانی حالتوں کو پیش کرتے ہیں. پہلا حصہ جس میں ہم نے بیان کیا کہ ابراہیم سے داؤد تک یہ جو عروج ہے بنی اسرائیل کا، اس میں جو روحانی طور پر ہے وہ یہ ہے کہ اس حصے میں انسان کو عظمت دی گئی. پیدائش پہلا باب 26ویں اور 27ویں آیت میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا نے انسان کو اپنی صورت اپنی شبیہ پر بنایا، اور خدا نے انسان کو ساری مخلوقات پر اختیار بخشا، با اختیار بنایا. یہ انسان کے لیے خدا کی طرف سے ایک شاہی کی زندگی کی طرف اشارہ ہے اور با برکت زندگی کی طرف اشارہ ہے. انسان کو خدا نے اپنی صورت پر بنایا، یہ انسان کے عروج کو پیش کرتا ہے. اور پھر جو دوسرا حصہ ہے یہ بابل کی اسیری. بابل کی اسیری جو ہے یہ روحانی حالت جو ہے، جو ہم دنیا کی تین جو روحانی حالتیں ان کو دیکھ رہے ہیں، یہ گناہ کی حالت کو، گناہ کی اسیری کو جو بابل کی اسیری ہے، اور ابلیس کی اسیری کو، اس کی غلامی کو ظاہر کرتا ہے. انسان خدا کے جلال سے محروم ہو گیا. انسان نے جو اپنی عظمت تھی، اپنا اختیار جو تھا، اور جو ابدی زندگی اس کے پاس تھی، اس نے گناہ کے باعث اس ابدی زندگی کو کھو دیا. یہ انسان کے زوال کی طرف اشارہ کرتا ہے. اور پھر تیسرا جو حصہ ہے یہ بابل کی اسیری کا خاتمہ ہے، اور خداوند یسوع مسیح کا ذکر اس تیسرے حصے میں آتا ہے. خداوند یسوع مسیح کائنات میں داخل ہوتا ہے اور خدا انسان بن جاتا ہے. اور خدا کا انسان بننا اس بات کی دلیل ہے، ثبوت ہے کہ انسان کو عظمت دی گئی، اور انسان کے اس جلال کو جو وہ گناہ سے پہلے رکھتا تھا اس کو بحال کیا گیا، ریسٹور کیا گیا. یعنی گناہ کا خاتمہ اور ابلیس کی قید سے رہائی دینے والا ایک شخص موجود ہوا ہے، اور اس کا نام خداوند یسوع مسیح ہے. ہیلیلویا. اور اگر ہم یسوع مسیح کے نسب نامے کو متی کی انجیل میں بنظر عمیق دیکھیں تو اس نسب نامے میں ہمیں عورتوں کا ذکر ملتا ہے، عورتوں کے نام ہمیں ملتے ہیں. اور یہودی نسب نامے میں عورتوں کے ناموں کا شامل ہونا ایک عجوبہ ہے، یہ ایک عجیب بات ہے. کیونکہ جو متعصب یہودی تھا، یاد رکھیے کہ وہ جب بھی دعا کرتا تھا وہ ایک دعا ضرور کرتا تھا، اور اس دعا کے تین پہلو ہوتے تھے. اور وہ یہ کہتا تھا، خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے مجھے غلام نہیں بنایا، خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے مجھے غیر قوم نہیں بنایا، اور خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے مجھے عورت نہیں بنایا. خداوند یسوع مسیح کے اس نسب نامے میں ہمیں 4 عورتوں کے ذکر ملتے ہیں. جو پہلا ہمیں ذکر ملتا ہے وہ تمر کا ذکر ملتا ہے، پھر ہمیں رحب کا ذکر ملتا ہے، پھر ہمیں روت کا ذکر ملتا ہے، پھر ہمیں بت جو سبا ہے اس کا ذکر ملتا ہے. تمر جو اپنے سسر یہودا سے وہ حاملہ ہوتی ہے، رحب ایک فاشا ہے، یہ کنانی عورت ہے، روت بھی ایک موابی عورت ہے، اور بت سبا کے ساتھ بھی بدکاری کی گئی. اور ان عورتوں کا خداوند یسوع مسیح کے نسب نامے میں آنا
جن کے کردار میں کہیں نہ کہیں پرابلم تھی، اور پھر جو غیر اقوام سے تھیں، لیکن خداوند یسوع مسیح کے نسب نامے میں ان کا شامل ہونا یہ خدا کے فضل کی طرف اشارہ ہے کہ خدا کا فضل غیر اقوام پر بھی جاری و ساری ہے، اور خدا کی نظر میں نہ کوئی مرد ہے نہ کوئی عورت ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے جو فدیہ ہے وہ مرد و عورت دونوں کے لیے دیا ہے، پوری دنیا کے لیے دیا ہے، پورے جہان کے لیے دیا ہے۔ اس نسب نامے میں ہمیں اور کیا ملتا ہے؟ خداوند یسوع مسیح کے نسب نامے میں جو ایک یہودی نسب نامہ ہے، اس میں غیر اقوام کے ناموں کو شامل کرنا یہ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ یہودیوں اور غیر اقوام کے درمیان جو دیوار تھی، جو جدائی کی دیوار تھی، اس کو گرا دیا گیا، اور یہ صرف ایک ہی ہستی کی بدولت ہوا، اور اس ہستی کا نام خداوند یسوع مسیح ہے۔ ہاللیلویہ۔ پھر اور ہمیں اس نسب نامے میں کیا ملتا ہے؟ اس نسب نامے میں ہمیں جہاں پر یہودی نسب نامے میں مردوں کے نام شامل ہوتے تھے، اس نسب نامے میں ہمیں عورتوں کے نام ملتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مرد اور عورت کے درمیان جو تفریق تھی اس کو بھی ختم کر دیا گیا، اور یہ صرف خداوند یسوع مسیح کی بدولت ہوتا ہے۔ پھر اس نسب نامے میں ہمیں تیسری بات جو ملتی ہے کہ راست باز اور گناہ گاروں کو اس نسب نامے میں شامل کر دیا گیا، اور راست بازوں اور گناہ گاروں کے درمیان جو دیوار تھی اس کو بھی گرا دیا گیا۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ میں راست بازوں کو نہیں بلکہ گناہ گاروں کو بلانے کے لیے آیا ہوں۔ اور اگر ہم خداوند کے مقدس کلام میں سے گلتیوں کے نام پولس رسول کا خط پڑھیں، اور اس کا 3 باب اور اس کی 26ویں آیت سے 29ویں آیت تک دیکھیں تو یہاں پر لکھا ہے، کیونکہ تم سب اس ایمان کے وسیلے سے جو مسیح یسوع میں ہے خدا کے فرزند ہو، اور تم سب جتنوں نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا مسیح کو پہن لیا۔ نہ کوئی یہودی رہا نہ یونانی، غور کیجئے، نہ کوئی یہودی رہا نہ یونانی، اس کا مطلب ہے قومی تفریق جاتی رہی۔ اور پھر لکھا ہے نہ کوئی غلام نہ آزاد، جو معاشرتی تفریق ہے وہ بھی جاتی رہی۔ اور پھر تیسری بات جو یہ ہے کہ نہ کوئی مرد نہ کوئی عورت، نہ کوئی مرد نہ عورت، کیونکہ تم سب مسیح یسوع میں ایک ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جنسی تفریق بھی جاتی رہی، اور اگر تم مسیح کے ہو تو ابراہیم کی نسل اور وعدے کے مطابق وارث ہو۔ ہاللیلویہ۔ سو خداوند یسوع مسیح نے ان سارے جو بیریئرز ہیں ان کو توڑ دیا اور سب کو ایک کر دیا، اور یہ خداوند یسوع مسیح کی بدولت ہوتا ہے۔ اگر ہم پیدائش کی کتاب کا جو نسب نامہ ہے، جو پہلا نسب نامہ ہمیں ملتا ہے پیدائش 5ویں باب کی پہلی آیت میں، یہ آدم کا نسب نامہ ہے، اور یہ جو پہلا آدم ہے آدم اول کو پیش کرتی ہے، اور پہلا جو آدم ہے وہ پہلی جو مخلوق ہے اور جو جسمانی مخلوق ہے اس کا سر ہے۔ پیدائش کی کتاب جو بائبل مقدس کی پہلی کتاب ہے وہ آدم کے نسب نامے کو پیش کرتی ہے، اور نئے عہد نامے کی جو پہلی کتاب ہے وہ متی کی انجیل ہے، اور یہ خداوند یسوع مسیح کے نسب نامے کو پیش کرتی ہے، جو پچھلا آدم ہے، جو آخری آدم ہے، اور یہ خداوند یسوع مسیح کا جو نسب نامہ ہے یہ نئی یا روحانی مخلوق کا سر ہے، خداوند یسوع مسیح۔ خداوند یسوع مسیح کے آنے سے ایک نئے نسب نامے کا آغاز ہوتا ہے، جو روحانی نسب نامہ ہے، جو نئی پیدائش رکھنے والوں کا نسب نامہ ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح
यूसुफ के सबब से पैदा नहीं होते, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह रूहुल कुद्स की कुदरत से पैदा होते हैं। और अगर हम कलाम मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब की 12वीं और 13वीं आयत देखें तो ये जो रूहानी नसबनामा है, ये जो नई पैदाइश का नसबनामा है, ये 12वीं आयत और 13वीं आयत में लिखा है, लेकिन जितनों ने उसे यानी खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया, उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। हालेलुया। ये जो नया नसबनामा है, जो खुदा से पैदा होते हैं, जो खुदावंद यीशु मसीह के कफारे पर ईमान ले आते हैं, वो आसमानी शहरी बन जाते हैं और फिर उनका ताल्लुक जो है वो खुदा से हो जाता है। और एक और आयत में लिखा है, पहला पतरस और उसके पहले बाब की 23वीं आयत में लिखा है, क्योंकि तुम फानी तुखम से, बीज से नहीं, बल्कि गैर फानी से, खुदा के कलाम के वसीले से, जो जिंदा और कायम है, नए सिरे से पैदा हुए हो। हालेलुया। और जब हम खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करते हैं तो हमारे नाम का इंदराज, जैसे कोई इस दुनिया में पैदा होता है तो उसके नाम का इंदराज जो है वो कंटोनमेंट बोर्ड में करा दिया जाता है, इसी तरह जो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लेकर आता है उसके नाम का इंदराज भी किताबे हयात में आसमान पर कर दिया जाता है। याद रखिए, जो एक दफा पैदा हुआ है, कहा जाता है कि वो 2 दफा मरेगा, और जो 2 दफा पैदा हुआ है वो 1 दफा मरेगा। जो 1 दफा पैदा होता है वो जिस्मानी तौर पर पैदा होता है, और वो 2 दफा मरेगा क्योंकि वो रूहानी तौर पर मुर्दा है और वो जिस्मानी तौर पर भी मरेगा। लेकिन जो 2 दफा पैदा होता है, एक दफा तो वो जिस्मानी तौर पर पैदा होता है और दूसरी दफा वो रूहानी तौर पर पैदा होता है। हाँ, वो जिस्मानी मौत मरेगा, लेकिन वो रूहानी मौत नहीं मरेगा। हम खुदाम का शुक्र अदा करते हैं कि ये नसबनामा जो रूहानी नसबनामा है, ये जारी और सारी है, और इस नसबनामे में हम कैसे शामिल हो सकते हैं, सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करने से, उसके कफारे पर ईमान लाने से। सजीदो, पिछली नशिस्त में हमने एक सवाल पूछा था कि यहूदा की जगह जो 12वां रसूल चुना गया उसका नाम क्या था, तो उसका नाम मतिया था। ये अमाल पहले बाब में लिखा हुआ है। और आज का जो सवाल है वो हम आपसे पूछना चाहेंगे कि रूत का ताल्लुक किस कौम से था? रूत का ताल्लुक किस कौम से था? सो मैं अब आपसे इजाजत चाहूंगा। अगले हफ्ते एक नए मौजू के साथ आपसे मुलाकात होगी। उम्मीद है कि आप इस प्रोग्राम से बरकत पा रहे हैं, और जब हम बरकत पाते हैं तो जरूर है कि हम इस बरकत को दूसरों से भी शेयर करें। खुदा आप सबों को बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।